अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी सूरह अल हिज्र शुरू हो रही है, जो कि सुपारा नंबर 13 की आखिरी लाइन से शुरू है और रुबा सुपारा नंबर 14 रब्बो माह तक मुकम्मल होगी उसमें। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल हिज्र मक्की सूरत है। इसमें 99 आयात हैं और 654 इसके कलमात हैं। 2760 इसके हुरूफ हैं और कुल 6 रुकू हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ लाम रा, ये एक कामिल किताब और कुरान वाज़ेह की आयात हैं। बसा औकात काफिर आरजू करेंगे कि काश वो मुसलमान होते। उनको उनके हाल पर ही छोड़ दो कि वो खाएं और गफलत में डाले रखें। उनके ख्याली मंसूबे बहुत जल्द उनको मालूम हो जाएंगे। और हमने कोई बस्ती हलाक नहीं की मगर उनके लिए एक वक्त मुअय्यन रहा है। कोई जमात अपनी मुद्दत मुकर्ररा से ना तो आगे निकल सकती है और ना पीछे ही रह सकती है। और काफिर कहते हैं, ऐ शख्स जिस पर नसीहत की किताब उतरी है तो तू दीवाना है। अगर तू सच्चा है तो हमारे पास फरिश्ते को क्यों नहीं ले आता। हम फरिश्तों को नाजिल नहीं करते मगर हक के साथ, और उस वक्त उनको मोहलत नहीं मिलती। यकीनन हमने ही इस कुरान को उतारा है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। और हमने आपसे पहले भी अगले लोगों की बहुत सी जमातों में पैगंबरों को भेजा था, और उनके पास कोई रसूल नहीं आता था मगर वो जरूर उसका मजाक उड़ाते थे। इसी तरह हम ये मजाक उन गुनाहगारों के दिलों में डाल देते थे। ये लोग उस पर ईमान नहीं लाते। पहले लोगों की भी यही रविश रही है। और अगर हम उन पर आसमान का एक दरवाजा भी खोल दें और फिर वो उसमें चढ़ने भी लगें, तो वो यही कहेंगे कि हमारी नजरबंदी की गई है, बल्कि हम पर जादू कर दिया गया है। और हमने आसमान में बड़े बड़े सितारे पैदा किए और देखने वालों के लिए उनको जीनत बख्शी, और उसको हर मरदूद शैतान से महफूज कर दिया। हाँ, अगर कोई चोरी से सुने तो चमकता हुआ अंगारा उसके पीछे लगा दिया जाता है। और जमीन को हमने फैला दिया है और इसमें भारी भारी पहाड़ रख दिए हैं और मुनासिब मिकदार में हर किस्म की चीज उगाई है। और हम ही ने उसमें तुम्हारी मईशत की चीजें पैदा की हैं और उनको भी दी जिनको तुम रिस्क नहीं देते। और हमारे यहाँ हर चीज के खजाने हैं और हम उनको मुनासिब मकदार से उतारते हैं। और हम ही हवा चलाते हैं जो बादलों को पानी से भरती हैं। फिर हम ही आसमान से मींह बरसाते हैं, फिर वो तुमको पिलाते हैं और तुम इतना पानी जमा करके ना रख सकते थे। और हम जिंदा करते हैं और हम ही मौत देते हैं और हम ही सबके वारिस हैं बेशक। और हम जानते हैं उनको जो तुमसे पहले गुजर चुके हैं, और हम उनको भी जानते हैं जो तुमसे आखिर में आने वाले हैं। और बिलाशुबा तुम्हारा रब ही क़यामत के रोज सबको जमा करेगा। वही बड़ी हिकमतों वाला और वही खूब जानने वाला है। और हम ही ने इंसान को खनखनाती हुई मिट्टी से पैदा किया जो कि सड़े हुए गारे की बनी थी, और जिनको इससे पहले बेधुएं की आग से पैदा किया। और जब तुम्हारे रब ने फरिश्तों से कहा कि मैं खनखनाती हुई मिट्टी से जो सड़े हुए गारे की होगी एक बशर बनाने वाला हूँ, सो जब मैं उसको दुरुस्त कर लूं और अपनी रूह उसमें फूंक दूं, तो तुम उसके आगे सजदे में गिर जाना। तो फरिश्ते सबके सब सजदे में गिर गए मगर इब्लीस ने सजदा ना किया। उसने सजदा करने वालों के साथ होने से इनकार कर दिया। अल्लाह ने कहा, ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ कि तू सजदा करने वालों के साथ शरीक ना हुआ। उसने कहा कि मैं ऐसा नहीं हूं कि बशर को सजदा करूं जिसको तूने खनखनाती हुई मिट्टी से जो सड़े हुए गारे की बनी हुई है पैदा किया। अल्लाह ने कहा, तो फिर तू निकल जा यहाँ से, क्योंकि तू मरदूद हो गया है और बिलाशुबा तुझ पर क़यामत के दिन तक लानत मुसल्लत रहेगी। उसने कहा, ए मेरे रब, मुझे तू उस दिन तक के लिए मोहलत दे दे जब सब लोग मरने के बाद दोबारा जिंदा होंगे। अल्लाह ने कहा, तुझे मोहलत दी जाती है वक्त मुअय्यन की तारीख तक। इब्लीस ने कहा, ए मेरे रब, बसबब आपके मेरे गुनाह गुमराह करने के मैं कसम खाता हूँ कि मैं गुनाहों को उनकी नजर में दुनिया में सजा के दिखलाऊंगा और उन सबको गुमराह कर दूंगा बजुज उनके जो इनमें तेरे मुखलिस बनते हैं। अल्लाह ने फरमाया कि ये एक सीधा रास्ता है जो मुझ तक पहुंचता है। बिलाशुबा मेरे बंदों पर तेरा काबू ना चलेगा, सो उन गुमराह लोग सिवाय उन गुमराह लोगों के जो तेरी पैरवी करेंगे।
اور بے شک ان سب کے لیے دوزخ کا وعدہ ہے۔ اس کے 7 دروازے ہیں، ہر دروازے کے لیے ان میں سے جماعتیں مقرر کر دی گئی ہیں۔ جب بے شک جو اللہ سے ڈرنے والے ہیں وہ باغوں اور چشموں میں ہوں گے، اور ان سے کہا جائے گا داخل ہو جاؤ تم ان میں سلامتی اور امن کے ساتھ، اور ان کے دلوں میں جو کدورت ہوگی اس کو ہم نکال دیں گے، گویا وہ بھائی بھائی ہیں، تخت پر وہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوں گے، وہاں ان کو نہ کوئی تکلیف ہوگی اور نہ ہی وہاں سے نکالے جائیں گے۔ اے میرے نبی، میرے بندوں کو بتا دو کہ میں بڑا بخشنے والا اور بڑا ہی مہربان ہوں، بے شک، اور یہ بتا دو کہ میرا عذاب بھی درد دینے والا عذاب ہے، اور ان کو ابراہیم کے مہمانوں کا حال بھی سنا دو۔ جب وہ ابراہیم کے پاس آئے تو انہوں نے سلام کیا۔ ابراہیم نے کہا ہمیں تو تم سے ڈر لگتا ہے۔ انہوں نے کہا ڈریے نہیں، آپ کو ہم ایک دانش مند لڑکے کی خوشخبری دیتے ہیں۔ وہ بولے اب خوشخبری دیتے ہو جب میں بوڑھا ہو گیا ہوں؟ تو کس چیز کی خوشخبری دیتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم آپ کو سچی خوشخبری دیتے ہیں، تو آپ مایوس نہ ہوں۔ ابراہیم نے کہا اپنے رب کی رحمت سے کون مایوس ہوتا ہے سوائے گمراہوں کے؟ ابراہیم نے کہا فرشتوں تم کو اور کیا کام ہے؟ فرشتوں نے کہا ہم ایک مجرم قوم کے پاس بھیجے گئے ہیں، مگر لوط کے گھر والے کہ ہم ان سب کو بچا لیں گے، مگر لوط کی بیوی کہ اس کے بارے میں ہم نے تجویز کر رکھا ہے کہ وہ اس مجرم قوم میں رہ جائے گی۔ پھر جب وہ فرشتے لوط کے خاندان کے پاس آئے تو لوط نے کہا تم تو کوئی نا آشنا سے لوگ ہو۔ فرشتوں نے کہا کہ نہیں، بلکہ ہم وہ چیز آپ کے پاس لے کر آئے ہیں جس میں یہ لوگ شک کیا کرتے تھے، اور ہم آپ کے پاس یقینی بات لے کر آئے ہیں اور ہم سچ کہتے ہیں۔ تو آپ اپنے گھر والوں کو لے کر رات کے کسی حصے میں نکل جائیں اور خود ان کے پیچھے چلیں، اور آپ میں سے کوئی پیچھے مڑ کر نہ دیکھے، اور جہاں کا تم کو حکم ہوا ہے وہاں سب چلے جانا۔ اور ہم نے لوط کی طرف یہ حکم بھیجا کہ ان لوگوں کی جڑ صبح ہوتے ہی کٹ جائے گی، اور شہر والے لوط کے پاس خوشیاں مناتے ہوئے آئے۔ لوط نے کہا کہ یہ لوگ میرے مہمان ہیں تو مجھے رسوا نہ کرنا، اور اللہ سے ڈرو اور مجھے رسوا نہ کرو۔ وہ بولے کہ کیا ہم نے آپ کو منع نہ کیا تھا سارے جان والوں سے؟ لوط نے کہا کہ یہ میری بیٹیاں ہیں، اگر تم میرا کہنا مانو۔ اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کی عمر کی قسم وہ اپنی مستی میں مدہوش تھے، سو ان کو ایک چنگھاڑ نے آ پکڑا سورج نکلتے وقت، پھر ہم نے اس شہر کو نیچے اوپر کر کے الٹ دیا، اور ہم نے ان پر کنکر کے پتھر برسائے۔ بلا شبہ اس قصے میں اہل بصیرت کے لیے کئی نشانیاں ہیں، اور وہ شہر سیدھے راستے پر واقع ہے۔ بلا شبہ اس قصے میں مومنین کے لیے بڑی نشانی ہے، اور بن کے رہنے والے بڑے گناہگار تھے، تو ہم نے ان سے بدلہ لیا، اور یہ دونوں شہر کے کھلے راستے پر واقع ہیں۔ اور وادی صحرا والوں نے بھی رسولوں کو جھٹلایا تھا، اور ہم نے ان کو اپنی نشانیاں دی تو وہ ان سے منہ پھیرتے رہے، اور یہ لوگ پہاڑوں کو کاٹ کاٹ کر گھر بناتے تھے کہ اس میں امن سے رہیں۔ تو ایک چیخ نے ان کو صبح ہوتے ہی آ پکڑا، تو ان کے کچھ بھی کام نہ آئے وہ جو کچھ کرتے تھے۔ اور ہم نے آسمانوں اور زمین کو اور ان مخلوقات کو جو ان کے بیچ میں ہیں بغیر مصلحت کے نہیں پیدا کیا، اور بے شک قیامت آنے والی ہے، تو آپ اچھی طرح سے درگزر کیا کیجیے۔ بلا شبہ تمہارا رب ہی پیدا کرنے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ اور ہم نے آپ کو 7 آیات عطا کی جو بار بار پڑھی جاتی ہیں، یعنی سورہ فاتحہ، اور عظمت والا قرآن عنایت کیا۔ تم اس چیز کی طرف ذرا آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھنا جو ہم نے کئی طرح کے کافروں کو برتنے کے لیے دی ہے، اور نہ ان پر افسوس کرنا، اور مومنوں سے تواضع سے پیش آنا، اور کہہ دو میں تو اعلانیہ ڈرانے والا ہوں۔ اور جس طرح ہم نے ان لوگوں پر عذاب نازل کیا ہے جنہوں نے تقسیم کر دیا تھا، یعنی قرآن کے مختلف اجزاء قرار دیے تھے، تمہارے رب کی قسم کہ ہم ان سب سے ضرور باز پرس کریں گے ان کاموں کی جو وہ کرتے تھے۔ بس وہ بات ضرور سنا دو جس کا حکم اللہ کی طرف سے آپ کو ملا ہے، اور مشرکین کی پرواہ نہ کرو۔ بلا شبہ ہم ہی تمہارے لیے کافی ہیں ان استہزاء کرنے والوں کو جو اللہ کے ساتھ دوسرا معبود بناتے ہیں۔ تو جلد ہی ان کو معلوم ہو جائے گا، اور ہم جانتے ہیں کہ ان کی باتوں سے آپ کا دل تنگ ہوتا ہے، تو آپ اپنے رب کی پاکی اور خوبیاں بیان کرتے رہیں، اور سجدہ کرنے والوں میں سے ہو جائیں، اور اپنے رب کی بندگی کرتے رہو یہاں تک کہ تم کو موت آ جائے۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ۔ یہاں ہماری سورہ الحجر مکمل ہوئی ہے الحمدللہ، اور اس کے بعد سورہ نحل پڑھیں گے انشاءاللہ۔
اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح قرآن پڑھنے اور سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔